بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ان نمائندوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ لوگ یہاں پہ تشریف لائے ہیں، گورنر صاحب بھی تشریف لائے یہاں پر، ان سب کے میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو کچھ یہ پروجیکٹ کے اوپر سب کچھ ان کو بتا دیا، اور ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی کہا کہ ہم گورنمنٹ کے کام میں مداخلہ کرنا نہیں چاہتا ہے. گورنمنٹ جب ہم گورنمنٹ سے نا امید ہوا تو ہم یہ مجبوراً یہ کام اس کام کا ہم نے اعلان کیا ہے. لہٰذا ہم ان سے یہی امید رکھتے ہیں کہ جتنا آپ لوگ سب بھی یہاں ساتھ تشریف رکھتے تھے، ان کے باتوں میں کتنا صداقت ہے وہ آپ لوگ بھی بہتر جانتے ہیں. اور کیونکہ سب کے سب ہمارے تمام نمائندے ان سب کے گھر یہاں پر موجود ہے، وہ لوگ سب بھی یہاں پہ متاثرین میں سے ہے اس سال کے جو متاثر ہوا ہے، کیونکہ اب 4-5 سال سے اسکردو متاثر ہو رہا تھا، لیکن اس سال جو جتنا زیادہ متاثر ہوا اس میں وہ لوگ سب کے سب شامل ہیں. تو امید رکھتا ہوں کہ ان سے شاید تعاون ہو، امید رکھتا ہوں کہ تجربات کے مطابق تو ایسا نظر آ رہا ہے، لیکن کیونکہ اب متاثر ہے سب کے سب متاثرین میں ہے، تو اس وجہ سے تھوڑا امید ہے. انصار کے یاد میں کچھ نہ کچھ وہ لوگ اپنے نظورات دینے کے وہ لوگ نظر رکھتے ہیں. لہٰذا اس وقت اس مہینے میں وہ لوگ اب وہ تنخواہ کے انتظار میں ہیں. لوگوں کی طرف سے بہترین ہمیں پر امید ہے کہ لوگ جتنا ہو سکے وہ لوگ مدد کرنے کے لیے. عمل تو اب 25 سال سے ہمیں رد عمل دکھا رہا ہے، اب ان کے ساتھ رد عمل کر کے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ووٹ ہم دے کے ان کو نکالتا ہے، اس کے بعد ہم اس کو وہاں سے اسمبلی سے کھین کے نکال تو نہیں سکتا ہے. لیکن ہاں یہ ہے، ہم نے ابھی ان کو صاحب نے ہی باقاعدہ منہ پہ ہی کہہ دیا ہے کہ اگر اس میں آپ لوگ اپنا کوئی مدد آپ لوگ اپنے کوئی کام کریں تو پھر ہم انشاءاللہ آپ لوگ کی زندہ باد کے نعرے دعائیں ہیں، نہیں تو پھر ہر کوئی بد دعا کریں گے وہ ہم بھی کریں گے. وہ یہ ہے.